मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, इमरान खान साहब के जो वकील हैं सलमान सफदर साहब, बैरिस्टर सलमान सफदर, मैं इन्हें अच्छी तरह जानता हूँ। ये बड़े काबिल वकील हैं। इन्होंने सैकड़ों मुकदमात इमरान खान साहब के लड़े हैं और अब इन्होंने एक बहुत बड़ा दावा किया है। दावा उनका यह है कि इमरान खान साहब की अब रिहाई हो जाएगी कानून के मुताबिक। यानी अगर कानून के मुताबिक चलें तो इमरान खान साहब की रिहाई बिल्कुल मैच्योर हो चुकी है। जनवरी से दोनों मियाँ बीवी ने, इमरान खान साहब ने और बुशरा बीबी ने, अपनी जमानत हासिल करने के लिए दरखास्त दी हुई है और 8-9 माह के बाद अलकादर की हेयरिंग होने जा रही है कल के दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। और दोनों की जमानत जो है वो कंफर्म है, यानी अगर कोई रुकावट अदालत की जानिब से ना डाली गई तो दोनों को जमानत मिल जाएगी और उनकी रिहाई मैच्योर हो जाएगी। यानी असूलन और कानूनी तरीके से इमरान खान साहब को कल रात तक जेल से बाहर आ जाना चाहिए। ये तो बात है वो जो सलमान सफदर साहब कह रहे हैं, या बाकी कानून को जानने वाले लोग या कानूनदान या वकला वो यही बात करते हैं कि इसी तरह जमानत हो जाती है। फिर दूसरा, एक खातून की जमानत को 10 माह तक रोके रखना, ये भी एक नेक्स्ट लेवल की नाइंसाफी है जिसकी कोई और मिसाल नहीं है, जो बुशरा बीबी के साथ किया गया। फिर देखें ना, इसमें आप एक दो चीजों पे और गौर करें। अच्छा, क्या इमरान खान छूटेंगे या नहीं छूटेंगे, मैं आपको भी बताता हूं। यहां पे इमरान खान साहब से कानूनी इंतकाम लिया जा रहा है। तोशाखाना केस में पैटर्न इन चीफ जनाब इमरान खान साहब को एक ही हकायक पर मुकदमा में तीसरी बार ट्रायल किया जा रहा है। यानी मुकदमा एक ही नौयत का है, अब तीसरी मरतबा इमरान खान साहब को उस पर ट्रायल किया जा रहा है। तोशाखाना में फर्ज करें कि एक वजीर आजम है, वो 200 चीजें ले गया। वैसे इतनी चीजें तो नहीं ले जाते, लेकिन 200-300 चीजें भी ले जाते हैं। शरीफ खानदान जितना सामान तोशाखाना से ले गया, अगर हर चीज पे एक एक मुकदमा बनाया जाए तो अगले 200 साल उनके ऊपर मुकदमा जो है वो चलते रहेंगे। ये जो काकड़ साहब आए थे निगरान वजीर आजम, ये जो सामान ले गए, अगर इसी तरह एक एक करके मुकदमा बनाया जाए तो ये भी इनकी बाकी जिंदगी और इनकी नस्लें यही मुकदमे ही लड़ते रहेंगी। इमरान खान साहब पे एक ही मुकदमे को 3 दफा चलाया गया। यानी पहली मरतबा एक जज हुमायूं दिलावर साहब ने 3 साल की सजा सुनाई इसी मुकदमे में, फिर जरा इसको ट्विस्ट करके दोबारा लाया गया और फिर जज जो है बशीर साहब, उन्होंने 14 साल की सजा सुना दी इसी मुकदमे में, और अब तीसरी मरतबा एक और जज के साथ यही मुकदमा लाके फिर अडियाला जेल में ट्रायल किया जा रहा है। तो इमरान खान पाकिस्तान की वाहिद शख्सियत है, दुनिया का आप समझ लें, जिसको एक ही मामले में तीसरी मरतबा ट्रायल किया जा रहा है। एक ही नौयत का, एक ही चीज का, एक ही मुकदमा है और तीसरी मरतबा वो ट्रायल हो रहे हैं। इमरान खान साहब के वकील ने एक और बड़ी अजीब बात बताई। उन्होंने कहा, ये 2 टोटल गवाह हैं जो इमरान खान साहब के खिलाफ आते हैं, जो काबिल जिक्र है, बाकी तो सारे झूठे ही साबित हो गए। एक इनामुल्लाह शाह, ये इमरान खान साहब के साथ ही होता था। एक सुहेब अब्बासी। अच्छा, ये जब भी आते हैं ना अदालत में तो इनसे कोई सवाल किया जाता है तो कहते हैं जी आज हमें सिर्फ इस तोहफे की हद तक याद है, चीजें पिछली हम भूल गए। इंसानी याददाश्त है ना, अब ये किसी इदारे की तरह तो काम करते नहीं, आम लोग हैं। तो ये ऐसे गवाह हैं जिनको जो चीजें याद दिला के भेजी जाती हैं कि प्रोसिक्यूशन आपसे ये पूछेगी, आपने ये जवाब दे देना है, जज आपसे ये पूछेगा, आपने ये जवाब दे देना है, इस तोहफे से मुतालिक आपसे जो भी बातें होंगी वो अपने आप को याद दिला दी है। अगर उनसे कोई सवाल करता, फलानी चीज का बताओ जी, वो मुझे याद नहीं है, ये वाली बात बताओ, मुझे याद नहीं है, वो जो पिछली तुमने गवाही दी थी एक और, वो भी मुझे याद नहीं है, क्योंकि झूठ याद नहीं रहता। लिहाजा इन्हें एक ही तोहफे के ऊपर तैयारी करवा के भेजा जाता है और ये आगे बताते जी इस तोहफे की हद तक हमें सिर्फ मालूमात है। अब अंदाजा करें गवाह भी इनके पास कैसे कमजोर है। जजों को तो ऐसे गवाहों को नॉर्मली जज उठा के अंदर कर देते होते हैं झूठी गवाही में और गुमराह करने में अदालत को। इस जुर्म के अंदर भी ये बंदे अंदर हो जाते हैं, लेकिन यहां पे जनाब काम चल रहा है क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट इसके पीछे खड़ी है। अच्छा, अब ये वकला को लगता है कि बहुत बड़ा दावा है कि इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे कल के दिन में, लेकिन क्या हो जाएंगे? तो मेरी दानिश में ऐसा नहीं होगा। इमरान खान साहब की रिहाई ऐसे नहीं होगी। अगर किसी वक्त इमरान खान साहब रिहा होंगे भी ना और एस्टेब्लिशमेंट पे बहुत ज्यादा दबाव होगा इमरान खान साहब को रिहा करने का, तो एस्टेब्लिशमेंट उससे पहले जो एस्टेब्लिशमेंट के अपने बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो एस्टेब्लिशमेंट के वफादार हैं या एस्टेब्लिशमेंट जिन लोगों के साथ कंफर्टेबल है, उन लोगों की इमरान खान के साथ तवातर के साथ मुलाकातें शुरू करवा देगी, उन लोगों को रेलिवेंट करेगी और एस्टेब्लिशमेंट कोशिश करेगी कि इमरान खान की रिहाई, चाहे इमरान खान की अपनी जदोजहद के नतीजे में हो, चाहे अवामी जदोजहद के नतीजे में हो, चाहे सोशल मीडिया, आलमी, ओवरसीज पाकिस्तानी और इंटरनेशनल और नेशनल प्रेशर के नतीजे में हो, कुछ भी हो, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट कोशिश करेगी कि इसका क्रेडिट वो अपने लोगों को दे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, या कम से कम ऐसे लोगों को इसका क्रेडिट दे या उनको हीरो बनाए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एस्टेब्लिशमेंट के एसेट्स हैं। कोशिश वो ये करेगी। लेकिन सोशल मीडिया का दौर है, लोग सारा कुछ खोल कर रख देते हैं। इमरान खान साहब खुद बड़े समझदार हैं। अलीमा खानम बाहर आई,
اور انہوں نے آकर کچھ باتیں بتائی. ان میں کچھ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک تو دیکھیں, مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب کی ایسے رہائی ہوگی. میرے خیال میں علیمہ خانم کو بھی یہی لگتا ہے, اور انہوں نے بھی یہ کہا کہ یہ توشہ خانہ میں عمران خان صاحب کو پہلے سزا دیں گے اور اس کے بعد پھر القادر میں ضمانت ملے گی, ورنہ یہ ہوگا نہیں, کیونکہ بشرا بی بی کو بھی ابھی اندر رکھنا ہے, ورنہ بشرا بی بی کو تو اب تک باہر آ جانا چاہیے تھا. اچھا جی, عمران خان نے کہا کہ انہوں نے پہلے ہی سزائیں لکھ کر رکھی ہوتی ہیں اور یہ سزائیں انہوں نے صرف مجھے سنانی ہوتی ہیں. ان کے گواہ جھوٹے ثابت ہو رہے ہیں, ورنہ ابھی تک میں باہر آ جاتا. عمران خان صاحب نے بھی وہی بات کی. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو بڑی محنت کر کے یہ لائے, جیسے انہوں نے 26 ترمیم کی وہ سارا کچھ کیا, اور بار بار وہ تاریخ منسوخ کرتے ہیں. وہ بڑی محنت کر رہے ہیں عمران خان صاحب کا کیس نہ لگے. 8-9 ماہ تو ہو گئے ہیں, عمران خان صاحب کا کیس لگنے ہی نہیں دیا جا رہا. جو سب سے امپورٹنٹ بات عمران خان صاحب نے کی کہ وہ بار بار آئے. عمران خان صاحب نے بار بار اس کے اوپر بات کی جب انہیں موقع ملتا تھا, اور بار بار آ کر انہوں نے وادی تیرا کے واقعے پر افسوس کا اور دکھ کا اظہار کیا. عمران خان صاحب نے کہا کہ خواتین اور بچوں کی شہادت پہ انہیں بہت تکلیف ہے. انہوں نے کہا کہ میں 1 سال سے کہہ رہا ہوں کہ آپریشن نہ کریں, یہاں پہ کولیٹرل ڈیمیج ہوگا, اس کے نتیجے میں نفرتیں بڑھیں گی اور دہشت گردی بڑھتی چلی جائے گی, اور خیبر پختونخوا کی حکومت کو ٹریپ کر دیا گیا ہے. افغانستان میں بھی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسی طرح ہوا تھا, جب امریکہ دہشت گردوں کے اوپر اٹیک کرتا تھا یا حملے کرتا تھا تو کولیٹرل ڈیمیج بہت بڑے پیمانے پر ہوتا تھا. کرزئی کی اور غنی کی جو 2 ادوار گزرے ہیں, اس میں انہیں یہ بہت بڑی پرابلم ہوئی ہے کہ طالبان جہاں پہ بھی جاتے تھے انہیں بہت بڑی سپورٹ اس لیے ملتی تھی کہ لوگوں کے ساتھ ظلم بہت ہوا تھا آپریشن کے نام کے اوپر. تو یہ عمران خان صاحب نے مثال دی. پھر انہوں نے کہا جی عاصم منیر صاحب کی جو افغان پالیسی ہے اس پہ شدید تنقید کی عمران خان صاحب نے. تفصیلات آ جائیں گی, میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اور کہا جی افغانوں کے خلاف بیانات بھی دیے گئے, حملے بھی, بےدخلیاں بھی, ڈرون حملے بھی, یہ ساری چیزیں عمران خان صاحب نے کہا غیر ضروری اور غلط ہیں. عاصم منیر صاحب ساری دنیا میں جاتے ہیں, ان کو جانا چاہیے تھا افغانستان, اور افغانستان جا کے افغانستان کے ساتھ معاملات کرنے چاہیے تھے, کیونکہ پاکستان کا امن وہاں پہ جڑا ہے. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ عاصم منیر صاحب جو موجودہ آپریشن ہو رہے ہیں اس سے 2 مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں. نمبر 1, انہیں عالمی سطح پہ پذیرائی مل جائے, تعریف ہو جائے کہ وہ مجاہد ہے جو دہشت گردی کے خلاف کھڑا ہے اور لڑ رہا ہے, تو یہ آپریشن شروع کر کے وہ ایک یہ تاثر بنانا چاہتے ہیں عالمی سطح پہ. نمبر 2, پاکستان تحریک انصاف کی مکمل تباہی اس سے ان کو حاصل ہوگی, کیونکہ تحریک انصاف جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت ہے. جب اتنی دہشت گردی بڑھے گی, لوگوں کا قتل عام ہوگا, آپریشن کے نتیجے میں کولیٹرل ڈیمیج ہوگا, تو وہاں جو انتظامی جماعت ہے وہ کمزور پڑ جائے گی. ANP کے ساتھ بھی عمران خان صاحب کہتے رہے ماضی میں یہ ہوا تھا. اب اگر آپ غور کریں کہ یہ افغانستان کے بارے میں پالیسی بدلی کیسے, لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان اور شہباز شریف دونوں کی سوچ میں فرق ہے. ایسا نہیں ہے, یہ جنرل باجوہ اور جنرل عاصم منیر کی سوچ میں فرق ہے. جنرل باجوہ اس بات کے قائل تھے کہ افغانستان کے ساتھ ہمیں معاملات بہتر کرنے چاہیے. عمران خان صاحب انہیں اس میں اوکے کرتے رہے کہ بات چیت کرو, بیٹھو, انگیجمنٹ کرو, حالات کو بہتر کرو. یہ عمران خان صاحب کی سوچ تھی. لیکن دہشت گردوں کو واپس لانے کا جو آئیڈیا تھا وہ جنرل باجوہ کا, جسے عمران خان صاحب کی کابینہ نے مسترد کر دیا تھا کہ یہ نہیں ہوگا, اس پہ مزید ڈسکشن کر لیتے ہیں لیکن یہ نہیں ہوگا اور اس سے نقصان ہو جائے گا. ہمیں پہلے افغانستان کی حکومت کو انگیج کرنا چاہیے, بات چیت کرنی چاہیے. لیکن پھر عمران خان صاحب کی حکومت ختم کر کے باجوہ صاحب نے اپنی مرضی کر دی اور دہشت گردوں کے جتھوں کے جتھے وہ پاکستان میں ملوا لیے. عاصم منیر صاحب آئے تو وہ ٹوٹلی افغانستان کے بالکل خلاف ان کی پالیسی تھی, اینٹی افغان. اور وہ پالیسی اب نظر بھی آتی ہے نا, وزیر دفاع آپ کا ہر تھوڑی دیر کے بعد کوئی نہ کوئی ایک آدھا اور افغانستان کے اوپر اٹیک کر دیتا ہے. وہ کہہ رہے جی ہمارے بھائی کوئی نہیں ہے افغان, ہمارے دشمن ہے. یہ خواجہ آصف وزیر دفاع بار بار کہہ رہے ہیں. تو عمران خان صاحب نے بڑی کلیئرلی یہ کہا کہ خیبر پختونخوا کی حکومت ٹریپ ہو گئی ہے. 4 لوگ بہت ضروری ہیں, یا 4 جو جگہ ہیں وہاں پہ بہت ضروری ہے کہ آپ کام کریں تاکہ قبائلی علاقوں میں امن آ جائے. نمبر 1, افغانستان کی حکومت, پاکستان کی حکومت. نمبر 2, نمبر 3 جو پاکستان کے قبائلی عوام ہے. نمبر 4 جو افغانستان کے وہاں کے مقامی عوام ہے. یہ جب تک آپ چاروں اکٹھے ہو کر فیصلہ نہیں کریں گے اور ایک کوارڈینیشن نہیں بنے گی, تب تک آپ دہشت گردی کو کنٹرول نہیں کر سکتے. دہشت گردوں سے کسی قسم کے معاملات نہیں ہونے چاہیے, ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے, لیکن وہ قانون کے مطابق, ایگریمنٹس کے مطابق اور ایک مروجہ طریقہ کار جو ہے اس کے مطابق ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ آپ نے جیٹ طیارے اور ڈرون حملے اور اندھا دھن اور کسی کو اعتماد میں نہیں لیا ہوا, اس سے دہشت گردی مزید بڑھتی جائے گی, یہ آگ لگتی جائے گی جب تک کہ آپ ایک کوارڈینیٹڈ ایفرٹ نہیں کریں گے. یہ عمران خان صاحب نے کہا. اب ناظرین جو تفصیلات آتی ہیں بعد میں وہ میں آپ کے سامنے شیئر کر دوں گا. ایک اور ناظرین جو ڈیولپمنٹ ہے, یہ 2 ڈیولپمنٹ ہے پاکستان کی معیشت کے حوالے سے بڑی خوفناک ہے. اس میں پاکستان کا جو معاشی ترقی کا ماڈل ہے وہ مکمل طور پہ ناکام ہو گیا, اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ عالمی ادارے کہہ رہے ہیں.
वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई, वो कह रही थी गुर्बत में लगातार इजाफा हो रहा है। 8 साल की बदतरीन गुर्बत की सतह इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है। यानी इमरान खान साहब के पूरे दौरे हुकूमत में पाकिस्तान में गुर्बत इतनी ज्यादा नहीं थी जितनी अब है। कोरोना वायरस के दौरान भी पाकिस्तान के हालात इतने बुरे नहीं थे जितने अब है। और ये जो माशी तरक्की का मॉडल तबाह हो गया, ये क्या है, इसको जरा आप समझिए। इन्होंने जो माशी तरक्की का मॉडल बनाया ना, मौजूदा हुक्मरानों ने, वो अवाम को नचोड़ने का बनाया और अवाम की जेबों पे बोझ डालने का बनाया। जिस तरीके से ये आईपीपीज को लेकर आए, जिस तरीके से एस्टेब्लिशमेंट ने अपनी मर्जी के फैसले किए, जिस तरीके से SIFC बनाई गई, ये जब लोग गरीब होते चले जाते हैं, कमजोर होते चले जाते हैं, तो कोई भी मईशत काम नहीं करती, कोई भी मॉडल काम नहीं करता। तो अब ये मॉडल एक्सपोज हो गया है जो शरीफ खानदान ने, जरदारी खानदान ने या पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने मिलकर बनाया था। इमरान खान साहब बार बार एक बात करते थे कि ह्यूमन अपलिफ्ट, हमें इंसानों को तरक्की देनी है, हमें इंसानों को ऊपर लेकर आना है, बतौर मुआशरा सारे लोगों को आगे लेकर चलना है। जब कौम उठती है तो पूरा मुल्क उठ जाता है। ये चंद आप अलग अलग पिलर्स को आप उठा लेते हैं तो उससे मुल्क नहीं उठता। ये इमरान खान साहब बार बार कहते थे। जुल्फी बुखारी साहब ने इसको बड़ा अच्छा एक्सप्लेन किया है। वो कहते हैं जी पाकिस्तान हाइब्रिड ग्रोथ मॉडल इज कोलैप्सिंग। ये जो हाइब्रिड मॉडल है, दोगला निजाम पाकिस्तान में कोलैप्स हो रहा है। जो गुर्बत है वो नेशनल लेवल पे, जो हमारा एक जरा लोअर लेवल हमने रखा हुआ है 25% है पाकिस्तान में, और इंटरनेशनल लेवल पे 45% पाकिस्तानी गुर्बत की लकीर से नीचे है। हमारी 37% यूथ जो है ना तो काम करती है ना तालीम हासिल करती है। बच्चे स्कूलों में जा नहीं पा रहे, माँ बाप उन्हें पढ़ा नहीं पा रहे, और बच्चों की एक बहुत बड़ी तादाद, यानी पाकिस्तान में लगभग आधे बच्चे जो हैं वो इस वक्त ग़िज़ाई किल्लत का शिकार है। वो अंडर ग्रोथ है, यानी वो पूरी तरह से ग्रो नहीं हो पा रहे। GDP पर कैपिटा ग्रोथ जो है वो 2% है। साउथ एशिया पूरे के अंदर जितनी है उससे आधी है हमारी, यानी इंडिया, अफगानिस्तान, ईरान, बांग्लादेश सारे हमसे आगे, हम सबसे पीछे हैं। ये जो ग्रोथ है हमारी GDP की, उसमें हम पीछे रह गए हैं। और एक्सपोर्ट जो है वो बांग्लादेश की $55 अरब है और पाकिस्तान की जो है वो $30 अरब है। ये भी एक बड़ी खौफनाक चीज है। तो एक विशियस साइकिल चल रहा है लो ग्रोथ का पाकिस्तान में, बढ़ती हुई महंगाई का पाकिस्तान में, बढ़ती हुई गुर्बत का और कर्जों का। और कर्जे पाकिस्तान किस तरह ले रहा है, जरा ये एक खबर मैं आपके सामने रखूंगा, आप ये देखें, आपको पता चलेगा कि पाकिस्तानियों को कैसे धोखा दिया जा रहा है और कैसे पाकिस्तानियों को ट्रैप किया जा रहा है। मौजूदा हुकूमत ने बैंकों से बहुत बड़े पैमाने पर कर्जे लेने का फैसला किया। अब ये जो कर्जे हैं ये 1275 अरब रुपए के कर्जे हैं, और ये कर्जे ले रहे हैं सिर्फ और सिर्फ जो एनर्जी का सेक्टर है वहां पे जो नुकसान है उसको पूरा करने के लिए। अब ये पैसे वापस कौन करेगा, ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा होने जा रहा है। जरा गौर से सुनिएगा, पाकिस्तान की हुकूमत पाकिस्तान के साथ करने क्या जा रही है। नॉर्मली क्या होता है, हुकूमत कर्जा लेती है, हुकूमत वापस करती है अवाम से टैक्स लेकर, वो मैनेज करते हैं कि यहां से ये टैक्सेस आएंगे, हम ये कर्जा वापस कर देंगे। लेकिन इन्होंने अवाम को ही गिरवी रख दिया है। वो कैसे, ये देखिए, 1275 अरब रुपए का कर्ज लिया जाएगा निजी बैंकों से, 18 बैंकों से ये कर्जा लिया जाएगा। उनके साथ जो मुआहदा है वो आज के दिन में हो गया, और बैंकों को जो कर्जे की वापसी है वो 24 महीनों के अंदर, 24 छमाही एक साथ में की जाएगी। 24 छमाही एक साथ के अंदर, यानी 2 साल को आप 3 से तरफ दे दें तो 6 साल में ये कर्जा वापस हो जाएगा। लेकिन इसके साथ इसका बहुत बड़ा सूद भी वापस होगा। तो ये कर्जा वापस कौन करेगा, ये है असल बड़ी खबर, कि जो आपको बिजली का बिल आता है ना उसके अंदर अब एक स्पेशल सरचार्ज लग कर आएगा। ये जो कर्जा हुकूमत अपने अल्ले तल्लों के लिए ले रही है, ये जो कर्जा हुकूमत ले रही है अपने खर्चों के लिए, ये जो कर्जा हुकूमत ले रही है वजीर आजम हाउस ऐवान सदर का अखराजात बढ़ाने के लिए, ये जो कर्जा ले रही है हुकूमत बैरूनी दौरों के लिए और अपना इंजॉय करने के लिए, ये कर्जा वापस आपको हुकूमत ने नहीं करना। ये आपके बिल के अंदर, बिजली के बिल के अंदर अगले 6 साल तक आपको सरचार्ज लगकर आएगा, और बिजली सार्फिन से सरचार्ज के जरिए ये वसूली की जाएगी और इस तरह ये अदायगी होगी। अच्छा जी, अब ये पहले ही जो पाकिस्तानी है वो लगभग 3.25 रुपए से 3.5 रुपए तक ये सरचार्ज की मद में अदा कर रहे हैं। अब ये वाला पैसा भी आप शामिल कर लें कि ये इजाफी सरचार्ज आपको यूनिट के हिसाब से अदा करना पड़ेगा। यानी आप अगर 3.25 रुपए यूनिट पहले ही आप सरचार्ज दे रहे हैं तो अब आपको मजीद पैसा सरचार्ज की मद में आपको देना पड़ेगा और आपके बिल के अंदर लग कर आएगा और आप कुछ भी नहीं कर सकेंगे। ये आपकी हुकूमत इस वक्त पाकिस्तान के साथ खेल रही है। कोई अदालत इसका रास्ता नहीं रोकेगी। आप जाके चैलेंज है मेरा, किसी भी अदालत में आप चैलेंज कर दें। लाहौर हाई कोर्ट में करेंगे तो आलिया नीलम बैठी हुई है, इस्लामाबाद में करेंगे तो वहां पे जनाब एक और डोगर साहब बैठे हुए, सुप्रीम कोर्ट में करेंगे तो याया अफरीदी साहब बैठे हुए,
سندھ ہائی کورٹ کا تو اللہ حافظ ہے. اب آپ کیا کریں گے؟ ایک ہی طریقہ ہے جیسے آزاد کشمیر کے لوگوں نے اپنا بجلی کا حق واپس لیا اور انہوں نے بجلی اپنی سستی کروائی جو ان کی بنتی تھی، تو اس طرح آپ کو اپنا حق لینا پڑے گا اگر آپ لے سکتے ہیں تو. ناظرین، اسد کیسر صاحب نے جو ہے وہ پورا بے نقاب کیا موجودہ اسٹیبلشمنٹ کو، اور انہوں نے بتایا کہ کتنا مکروہ کھیل ایک صوبے کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے اور سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، نہ صرف خیبر پختونخوا کو بلکہ بلوچستان کو بھی. انہوں نے کہا جی آپ نے پورے صوبے کو تباہ کر کے رکھ دیا. آپ نے خیبر پختونخوا جو 40 سال سے جنگ میں ہے، اس کی معیشت جو تھوڑی بہت افغانستان کے ساتھ تھی اسے بھی بند کر دیا ہے. صوبے میں کلاشنکوف کلچر سمگلنگ افغان وار کا نتیجہ ہے. آپ نے فاٹا مرجر کے بعد وعدہ کیا تھا اور وعدے کے باوجود این ایف سی ایوارڈ یا ہائیڈرل پروفٹ کے پیسے آپ صوبے کو نہیں دے رہے. یہ زیادتیاں خیبر پختونخوا کے تک کی جا رہی ہیں. ایک تو خیبر پختونخوا کو مارا جا رہا ہے، دوسرا خیبر پختونخوا کے جو واجبات ہیں وہ ادا نہیں کیے جا رہے تاکہ کہیں یہ لوگ ترقی نہ کر لیں. تو ڈیلیبریٹلی ایک ماڈل کے تحت خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی جو موجودہ حکومت ہے اس کی مقبولیت کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لوگوں کو عمران خان کے خلاف کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن اب تک کے تو سارے جو طریقہ کار ہیں وہ ناکام ہوئے. یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اتنے آرام سے تو یہ ہوگا نہیں. ناظرین، سہیل بڑائچ صاحب کی ایک تکلیف، ایک ان کا تحریر مجھے بڑی تکلیف ہوئی وہ پڑھ کے. انہوں نے ایک تحریر لکھی جس میں انہوں نے گلوں اور شکووں کا اظہار کیا کہ لندن والے پروگرام میں مجھے پہلے دعوت دی گئی اور پھر مجھے بعد میں کہا گیا آپ نہ آئیں. تو اس پہ انہوں نے بڑی مذمت کی، بڑی تکلیف کا انہوں نے اظہار کیا. ان کے دل میں بڑا درد ہے اس بات کا کہ انہیں ایک تقریب میں بلا کر اور بعد میں منع کر دیا گیا. یہ اتنا بڑا ظلم ہے، اتنا بڑا جبر ہے کہ تاریخ میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. سہیل بڑائچ صاحب کو صرف میں یاد دلاؤں کہ ہمیں جبری طور پہ لاپتہ کیا گیا، ہمارے اکاؤنٹ سیل کر دیے گئے. میرے تو 3 سال پہلے سے سیل ہے. نوکریاں سب صحافیوں سے بہت ساروں سے چھین لی گئیں. احرام کی حالتوں میں ہمیں ایئرپورٹوں سے اٹھا کر لے کر چلے گئے. ہمارے کاروبار بند کر دیے، ہر چیز کی تباہ و بربادی کر دی گئی، گھروں کو آگ تک لگا دی گئی. اتنی تباہی پھیرنے کے باوجود سہیل بڑائچ صاحب کے قلم نے جنبش نہیں کی. لیکن جیسے ہی سہیل بڑائچ صاحب کو ایک تقریب میں بلا کر بعد میں کہا گیا کہ آپ مت آئیے گا، تو سہیل بڑائچ صاحب نے اس کے اوپر ایک نوحہ لکھ دی. میری گزارش ہے جناب فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب سے، اور میری گزارش ہے جناب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے کہ آپ کو اللہ کا واسطہ آپ اس آدمی کو معاف کر دیں. یہ آپ کی اور کتنی خوشامد کریں. سہیل بڑائچ صاحب دن رات آپ کی خوشامد کر رہے ہیں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں یہ ہماری سائٹ پہ نہیں ہے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ سہیل بڑائچ صاحب بالکل ہماری سائٹ پہ نہیں ہے. وہ رول آف لا کے لیے، آزادی اظہار رائے کے لیے بالکل کچھ نہیں کر رہے. نہ وہ پاکستان میں عوامی مینڈیٹ کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، نہ وہ جمہوریت کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، نہ وہ پابند سلاسل لوگ جن کے اوپر فسطائیت کی جا رہی ہے ان کے حق میں کوئی آواز اٹھا رہے ہیں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں موجودہ رجیم کو، وزیر اعظم کو اور فیلڈ مارشل کو کہ سہیل بڑائچ صاحب آپ کے آدمی ہیں، یہ آپ کی سائڈ کے بندے ہیں، آپ انہیں معاف کر دیجئے. میں آپ کو یہ بھی یقین دلاتا ہوں کہ آج کے بعد جو غلطی ان سے ہوئی یہ آئندہ نہیں کریں گے، کیونکہ میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ سہیل بڑائچ صاحب کا گزارا نہیں ہوگا جب تک کہ وہ پاور کوریڈورز میں نہیں پھرتے رہیں گے، جب تک کہ انہیں وہ ساری سہولتیں جو پہلے سے میسر ہیں وہ انہیں میسر نہیں رہیں گی. اور وہ پروٹوکول جو ان کو پہلے آپ نے عنایت کیا ہوا تھا، جب تک کہ وہ پروٹوکول واپس آپ انہیں عنایت نہیں کریں گے تب تک سہیل بڑائچ صاحب تکلیف میں مبتلا رہیں گے. تو ہمارے اس دوست کی تکلیف کو کم کیجئے. آپ کی بڑی مہربانی آرمی چیف اور وزیر اعظم، آپ دونوں سے گزارش ہے کہ سہیل بڑائچ صاحب کا جو آپ نے چھوٹی موٹی سزا دینے کا آپ نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے وہ پلیز آپ ختم کر دیں، پلیز آپ ختم کر دیں. آپ انہیں وہ نہ بنائیں جو وہ نہیں ہیں. ناظرین، فلک جاوید صاحبہ کا پتہ چل گیا ہے اور میری میاں علی اشفاق صاحب سے بات ہوئی. انہوں نے ایک پٹیشن کی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، لیکن پھر ان کی گرفتاری دائر کر دی گئی ہے. پکڑا تو انہیں گیا اسلام آباد سے، اب پولیس بہانے بنا رہی ہے جی ہم نے اچھرے سے پکڑا ہے لاہور سے. تو یہ تو غلط ہے، جھوٹ ہے. ریٹن روڈ تھانہ میں ان کی گرفتاری دائر کی گئی ہے. غالباً جو ایک کیس کیا ہوا تھا انفارمیشن منسٹر نے صوبائی، اس کیس کے اندر ان کو جو ہے پیش کیا جائے گا عدالت میں. صبح ضلع کچہری میں ان کو پیش کیا جائے گا نعیم بخش صاحب کی عدالت کے اندر. تو یہ جو نعیم بخش صاحب ہے نا جج صاحب جن کی عدالت میں پیش کیا جائے گا، یہ بھی بڑے مزیدار جج ہیں. مجھے پتا چلا کہ انہوں نے یہ 24 25 دن کا ریمانڈ دے دیتے ہوتے ہیں، اکٹھا ہی جو مانگو یہ دے دیتے ہوتے ہیں. تو اب ایسا تو نہیں لگتا کہ جلدی فلک جاوید صاحبہ کی ضمانت ہو جائے گی. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ کم سے کم وہ اب پبلک ہو گئی ہیں. کم سے کم یہ پتا چل گیا ہے کہ انہیں کس مقدمے میں اور کہاں پہ رکھا گیا ہے، اور اب معاملہ جو ہے وہ قانون کے دائرے کے اندر ہے.
اب وکلا دیکھ لیں گے، علی اشفاق صاحب اس کیس کو دیکھ رہے ہیں، امید کرتا ہوں کہ جیسے وہ ہمیشہ کیس لڑتے ہیں ایسے ہی وہ یہاں پہ بھی انصاف لینے کی کوشش کریں گے۔